نبی رحمت صاحب فرماتے ہیں کہ خدمت خلق کا جذبہ ہر شخص میں ہونا چاہیے نبی رحمت صاحب کے آپ اننت ناگ کے ہر گھر میں جا کر ہر گھر میں ایک پیغام دے دو کہ اس بار ڈیولپمنٹ کو امن کو خوشحالی کو پیار محبت اور یکجہتی کے نام سے ووٹ دے دو اس بار اپنے خادم کو ووٹ دے دو آپ کی خدمت ہوگی اور میں بھی آپ سے وعدہ کرتا ہوں 24 گھنٹے آپ کو آپ کی خدمت کے لیے تیار رہوں گا جن کو آپ نے پچھلے 5 سال چنا وہ ایک بار نہیں